बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है। बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि नमक हरामों ने पाकिस्तान के साथ जंगबंदी का फ़ायदा उठा के और दोहा के अंदर मुज़ाकरात और जंगबंदी और सीज़ फायर के हवाले से मुज़ाकरात को मज़ीद बढ़ाकर थोड़ा सा वक्त लिया और खदशात बिल्कुल दुरुस्त साबित हुए हैं। भारत नाज़रीन ड्रोन्स और मिसाइल लेकर पाकिस्तान के बिल्कुल सर पे पहुंच गया है और अफगानिस्तान में ये ड्रोन्स और मिसाइल जो हैं वो पहुंचा दिए गए हैं। अफगानिस्तान के अंदर भारत की जो मिसाइल यूनिट है उसके कुछ जो तकनीकी माहिरीन है वो भी पहुंचे हैं। आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक बड़ी और खौफनाक जंग शुरू होने वाली है नाज़रीन, और मशरिक से भी खतरात मौजूद हैं। जबकि नाज़रीन एक और तस्वीर सामने आई है जिसमें जो अफगानिस्तान के नए जो इंटेलिजेंस चीफ है उसकी मुलाकात हुई है जो सिक्योरिटी मुशीर हैं मोदी के, अजीत डोवल, उनके साथ। तो ये नाज़रीन ताज़ा तरीन जो चीज़ें हैं ये क्या चीज़ शो कर रही हैं, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, कुछ टाइम पहले हमने आपको खबर दी थी जिसमें आपको बताया था कि अफगानिस्तान ने एक खबर चलवाई जिसमें कहा गया जी कि अफगानिस्तान ने 400 किलोमीटर दूरी तक जो मार करने वाला मिसाइल है उसका एक्सपेरिमेंट किया है। और ये खबर नाज़रीन भारतीय जो ट्विटर हैंडल्स हैं, उसके बाद सोशल मीडिया है, उसके ऊपर ये खबर फैलाई गई और जानबूझकर फैलाई गई। हालांकि नाज़रीन जो अफगानिस्तान है उसके पास इस तरह की कोई सलाहियत मौजूद नहीं, ना उसकी कोई ऐसी लैब्स हैं कि जिसके अंदर वो मिसाइल डेवलप कर सकें। और दूसरा ये होता है कि नाज़रीन जिस एरिया के अंदर मिसाइल एक्सपेरिमेंट करना होता है वहाँ पे नोटैम जारी किया जाता है और ताकि जो कोई भी फ़्लाइट्स जो हैं वो कमर्शियल फ़्लाइट्स या दीगर फ़्लाइट्स वहाँ से गुजर रही हैं वो उस टाइम के दौरान जो है वो इस एरिया से ना गुजरें। तो इस तरह की कोई बात सामने नहीं। और वैसे भी नाज़रीन जो हमसाया ममालिक हैं उनके जो सेटेलाइट्स हैं उनके ज़रिए भी मॉनिटर किया जा सकता है। तो ये खबर तो गलत, हमने आपको बताया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ। लेकिन अब जो खबर आ रही है वो ये है कि भारत ने अपनी एक बड़ी गेम चल दी है। यानी अफगानिस्तान जो है उसको कहा गया कि आप जो है वो तरला मिन्नत करें पाकिस्तान का और फौरी तौर पे सीज़ फायर करवाएं। सीज़ फायर हुआ, बातचीत जो है वो दोहा के अंदर हो रही और उसमें इन्होंने कहा जी कि पहला मरहला जो है, हालांकि पाकिस्तान की 3 डिमांड्स हैं, कोई लंबी चौड़ी डिमांड्स भी नहीं और डिमांड्स भी बड़ी जायज़ हैं कि पाकिस्तान जो है वो एक तो अफगानिस्तान जो है वो डेवरन लाइन को इंटरनेशनल बॉर्डर तस्लीम करे अफगान तालिबान हुकूमत, और दूसरा जो वहाँ पे काम करना है वो दहशत गर्दों को पाकिस्तान में जो इस्तेमाल पाकिस्तान के ऊपर हमलावर होते हैं उनको पाकिस्तान के हवाले करना है, उनके खिलाफ कार्रवाई करनी है। और तीसरा ये है कि अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देना अफगानिस्तान की सरजमीन को। तो ये लीगल सी चीज़ें पाकिस्तान पहले भी यही डिमांड्स करता आ रहा है। अब नाज़रीन हुआ ये है कि ये फिर उन्होंने दोहा में कहा जी कि बातचीत चल रही है, अब इसको आगे जो है वो दोहा में बातचीत को आगे बढ़ाया जा रहा है। अब इस दौरान नाज़रीन बड़ी गेम डाली गई है कि भारत से जो ड्रोन्स हैं वो पाकिस्तान पर हमला करने के लिए अफगानिस्तान में पहुंचा दिए गए हैं। मैंने आपको चंद दिन पहले बताया था कि पाकिस्तान जब अटैक कर रहा था तो भारत के कुछ जो एयर डिफेंस के ऑफिसर हैं और कुछ तकनीकी माहिरीन हैं वो वहाँ पे मौजूद थे रेडार्स इंस्टॉल करने के लिए और एयर डिफेंस सिस्टम जो है उसको इंस्टॉल करने के लिए। और ये भी खबर आई थी कि भारत जो है वो मिग तैयारे जो हैं वो अफगानिस्तान को देने जा रहा है। और इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वो आने वाले दिनों के अंदर जो इनके पास टुकैनो 29 तैयारे हैं, 26 वो भी इनके ऑपरेशनल होंगे और पाकिस्तान के ऊपर हमले में इस्तेमाल होंगे। तो ये नाज़रीन जो तमाम तर चीज़ें हैं इनकी कड़ी से कड़ी मिलाएं तो आपको पता चलेगा कि ये सारी की सारी गेम अफगान तालिबान ने बड़े तरीके के साथ खेली है और अब जंगबंदी का फ़ायदा उठा के ये भारत को पाकिस्तान के जो है वो मगरिब में ला के उसने बिठा दिया है। नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है क्या पाकिस्तान को इससे ख़तरात मौजूद हैं? तो डेफिनेटली नाज़रीन जब इनके पास कोई टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं थी, अगर ड्रोन्स हैं तो डेफिनेटली इनके ऑपरेटर्स जो हैं वो ज़रूरी नहीं कि वहाँ पे अफगान तालिबान ही बैठे हों, वो भारतीय ऑपरेटर भी हो सकते हैं इसके, और डेफिनेटली वही होंगे इनिशियली अगर पाकिस्तान के खिलाफ इनको हमलों में इस्तेमाल किया जाता है। तो आने वाले दिनों के अंदर 2 तरफा जंग शुरू होगी पाकिस्तान की मशरक से भी और मगरिब से भी, और ड्रोन्स अटैक जो हैं वो मगरिब से पाकिस्तान के ऊपर किए जाएंगे। नाज़रीन प्लानिंग ये चल रही थी एक्चुअली जो शुरू में थी पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हुआ
کہ چترال سے لے کر آن ورڈ بلوچستان تک یہ پوری پٹی جو ہے اس میں جنگ چھیڑی جائے گی. پاکستانی فوج کو ایک بڑے بارڈر پہ انگیج کیا جائے گا. ایک جو ہے وہ جو دہشت گردوں کی سہولت کار ہیں وہ یعنی خیبر پختونخوا کے اندر جو موجود ہیں وہ ان کی سہولت کاری کریں گے, اور یہ جو خیبر پختونخوا اس کو الگ کر دیا جائے گا. پھر جو ہے وہ شورش برپا کر کے یعنی جو بلوچستان کے اندر معاملات ہیں وہاں پہ انگیج کیا جائے گا. تو ناظرین یہ پلاننگ چل رہی تھی, اور پھر مشرق سے جو ہے وہ آزاد کشمیر کے اوپر بھارت اٹیک کر سکتا ہے. تو یہ پلاننگ جو ہے وہ پوری چل رہی تھی, لیکن پاکستان نے جب اٹیکس کیے اور ان کی جو لیڈرشپ ہے اس کو نشانہ بنایا, تو اس کے بعد ناظرین ان کو اندازہ ہوا کہ پاکستان جو ہے کوئی رعایت نہیں کرے گا, تو جنگ بندی کروائی گئی, اور اس دوران جو ہے وہ اپنے باپ کو یہاں پہ لا کے اس نے بٹھا دیا. اب ناظرین بھارت جو ہے وہ براہ راست اگر جنگ کے اندر آتا ہے تو ڈیفینیٹلی پاکستان کے پاس بھی بڑا معقول جواز ہے کہ پاکستان بنگلہ دیش سے 7 سسٹر ریاستوں میں اور جو دیگر ان کی جو پٹی ہے پوری اس کو پاکستان کاٹ سکتا ہے, اور وہاں پہ بھی اٹیک کر سکتا ہے. پاکستان کے پاس ایک جواز موجود ہوگا, اور چائنا بھی پاکستان کی مدد کے لیے موجود ہے. ناظرین اس وقت ایران اور چائنا نے پاکستان کے ساتھ ہر حال میں جنگی حالات میں اور امن کے حالات میں ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان کیا ہے. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین جو بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایک خبر سامنے آ رہی ہے, وہ یہ ہے کہ ناظرین جو سراج الدین حقانی جن کے حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ انہیں نظر بند کر دیا گیا ہے, یہ بھی افغان میڈیا پہ ہی باتیں, افغانستان سوشل میڈیا کے اوپر اور انٹرنل جو ان کے ونگز ہیں ان کی جانب سے یہ بات پھیلائی گئی کہ جی اس کو نظر بند کر دیا گیا ہے جو پاکستان کی حمایت کرتے ہیں. اور دوسرا جو ہے جو بڑا کام کیا گیا جی کہ اس سے وزارت اور اس کے بعد جتنے بھی ان کے قریبی آفیسرز ہیں ان کو بھی عہدوں سے ہٹا دیا گیا. لیکن ناظرین اب خبر کیا آ رہی ہے, ایک ویڈیو سامنے, ایک تصویر سامنے آئی ہے جو کہ سراج الدین حقانی جو کہ ان کے انٹیریئر منسٹر ہیں, اور یہ ناظرین کل کی تصویر ہے, اور کل ناظرین کرغزستان کے اندر اجیت دوول کے ساتھ سراج الدین حقانی کی ملاقات ہوئی ہے. یہ ایک ساؤتھ ایشین جو سیکیورٹی سمٹ تھا وہاں پہ اس میں ان کی ملاقات کی تصویر ہے, اور اس کو آج جو ہے وہ ریلیز کر دیا گیا ہے. پہلے خبر یہ چلوائی گئی کہ سراج الدین حقانی جو ہے اس کا معاملہ جو حقانی نیٹ ورک ہے اس کا قندھار کے ساتھ کٹ گیا, اور معاملات جو ہے وہ بڑے خراب ہیں. آپ کو ہم نے بتایا تھا کہ یہ بھی خبر چلائی گئی کہ کابل کے اندر جو ان کا انٹیلیجنس چیف مارا گیا ہے اس کے پیچھے بھی سراج الدین حقانی کی انٹیلیجنس جو پاکستان کو پرووائڈ کی گئی وہ ہے, اور اس وجہ سے کہا گیا جی کہ ان کے گرد جو ہے وہ گھیرا تنگ کر لیا گیا. لیکن چاہتے یہ تھے کہ یہ ان کو حقانیوں کو پاکستان کے قریب کریں, اور ادھر جو ہے وہ بھارت کے ذریعے یعنی ایک تو اس کو پاکستان کے قریب کریں, اور دوسرا یہ جو افغان طالبان قندھاری ہیں وہ بھارت کے زیادہ قریب ہو جائیں. تو اب یہ جو تصویر سامنے آئی ہے یہ ایک نئی کہانی بیان کر رہی ہے. کہانی یہ ہے کہ بھارت کی جانب سے ڈیفینیٹلی اس تصویر کو ریلیز کروایا گیا اور بتایا گیا ہے کہ بھارت کی خفیہ ایجنسیاں را اور بھارت کے جو جتنے بھی خاص طور پہ جو جنگوں کے حوالے سے پراکسی وار کے حوالے سے منصوبہ ساز ہیں وہ ان کے ساتھ پوری طرح سے لوب میں اور ان سے سارا کچھ وہ کروا رہے ہیں. تو ناظرین پاکستان کو اب کسی قسم کی رعایت تو کرنی نہیں چاہیے. اگر بھارت یہاں پہ آ کے بیٹھ گیا تو پاکستان کے اوپر جو حملہ ہوا ہے اس میں جواب کابل کے اندر تو دیا گیا, لیکن اتنا چھوٹا جواب نہیں, بڑے جواب دینے چاہیے. اور اس وقت افغانستان کے اندر جو رن ویز ہیں, ایئر فیلڈز ہیں, اور جتنی بھی ان کی جو ایئر سٹرائکس کے لیے استعمال ہونے والی فیسیلیٹیز ہیں ان کو اڑا دینا چاہیے, اور پھر اس کے بعد معاملات کو دیکھا جائے گا. اب بھارت جو ہے آپ کو پتا ہے کہ وہ پاکستان کو دونوں بارڈر پہ انگیج کرے گا, تو پاکستان بھی اسے دونوں بارڈرز کے اوپر انگیج کرے گا. آلریڈی جو ہے وہ بنگلہ دیش میں پرو پاکستان گورنمنٹ موجود ہے, وہاں پہ پاکستان کا جو فوجی اڈا ہے وہ بھی تقریباً بن چکا ہے. چائنا اور پاکستان اپنے جنگی طیارے وہاں پہ ڈپلوائے کریں. اور تو اور ناظرین جو بنگلہ دیش ہے وہ $730 ملین کے پاکستان سے JF-17 تھنڈر بلاک 3 کے 15 جنگی طیاروں کا ایک پورا اسکواڈن جو ہے وہ خرید رہا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں اس وقت اشارہ کر رہی ہیں کہ بھارت آپریشن سندور کی ناکامی کا بدلہ افغانستان کے ذریعے لینا چاہتا ہے, اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اگر افغانستان کو پاکستان نے سپورٹ کیا تھا تو انہوں نے سوویت یونین کو شکست دے دی تھی, انہوں نے امریکنز کو شکست دے دی تھی, لیکن اگر ہم ان کو سپورٹ کریں گے تو یہ پاکستان کو شکست دیں گے. یاد رکھیے گا پاکستان ان کا باپ ہے, پاکستان کو ان کی رگ رگ کا پتہ ہے. اور دوسری بڑی چیز جو ہے وہ پاکستان کے اندر ان کے جو سہولت کار ہیں ان کو فوری طور پہ نکل جانے کے احکامات دے دیے گئے, اور سب کو گاڑیوں میں بھر بھر کے بارڈر کے دوسری جانب پھینکا جا رہا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے وہ پاکستان کے لیے بڑی پلس پوائنٹ ہو سکتی ہیں آنے والے دنوں کے اندر. ناظرین لگتا ہے کہ بھارت جو ہے اور افغانستان دونوں کو پاکستان دونوں سرحدوں سے
ٹھوکتا ہوا دکھائی دے رہا. اور ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو ایران ہے اس نے زابل کا جو ضلع ہے ان کا وہاں پہ اپنی جو میزائل یونٹس ہیں ان کو ابھی ریسنٹلی ڈپلوائے کیا ہے تاکہ اگر جنگ شروع ہوتی ہے تو پھر پاکستان کی مدد کے لیے ایران بھی میدان میں اترے گا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.